दोस्तों, आज के इस एक्सप्लेनर में हम इतिहास और मजहबी रिवायतों की एक ऐसी हैरत अंगेज दुनिया में कदम रखने वाले हैं जिसके बारे में जानकर आप सच में दंग रह जाएंगे। आज हम पैगंबर सुलेमान की उस बेमिसाल हुक्मरानी की दास्तान पर गौर करेंगे जिनके पास ऐसी सुपरनैचुरल या अलौकिक ताकतें थीं जिसकी मिसाल ना उनसे पहले कभी मिली और ना ही उनके बाद। लेकिन इतनी बेमिसाल ताकत होने के बावजूद उन्हें इंसानी कमजोरी और बेबसी के कुछ सबसे कड़े इम्तिहानों से गुजरना पड़ा। हमारी ये दास्तान सीधे तौर पर ऐतिहासिक और मजहबी हवालों पर आधारित है। तो चलिए बिना कोई वक्त जाया किए इस दिलचस्प सफर की शुरुआत करते हैं। अब जरा सोचिए क्या होता है जब एक ऐसा इंसान जिसके एक इशारे पर परिंदे सूरज की धूप रोक लेते हों, जिसके सामने जिन्नात और बड़े बड़े शैतान हाथ बांधे खड़े रहते हों, वो अचानक अपनी सारी ताकत खो बैठे, मुकम्मल हुक्मरानी और फिर अचानक सब कुछ छिन जाना। ये सस्पेंस हमें इस बात पर सोचने को मजबूर करता है कि आखिर ताकत कितनी खोखली हो सकती है। ये एक ऐसा वाकया है जो हमें इस बादशाह के उरूज से सीधे उनके जवाल की तरफ ले जाता है। सुलेमान की ताकत का उरूज मतलब उनका सबसे ऊंचा मुकाम देखे। उनका जो तख्त था ना, वो महज सोने चांदी का कोई आम ढांचा नहीं था, बल्कि आप कह सकते हैं कि वो उस दौर की कोई एडवांस टेक्नोलॉजी या जादू का शाकार था जिसे आज भी समझना मुश्किल है। इस तख्त को हाथी दांत से बनाया गया था और इसमें दुनिया के सबसे नायाब याकूत, मोती और पन्ने जड़े थे। हैरत की बात तो यह है कि जब सुलेमान इसके पहले पायदान पर कदम रखते तो सोने के बने मोर अपने पर फैला देते और शेर अपनी पूंछ हिलाने लगते, और जैसे ही वो अपनी जगह बैठ जाते तो सोने के 2 गिद्ध उड़कर उनके सर पर शाही ताज रख देते। ये तख्त हवा में उड़ता था। जरा तसव्वुर कीजिए उस रोब का जिसे देखकर बड़े बड़े सूरमाओं के पसीने छूट जाते होंगे। लेकिन यहाँ ना एक बहुत बड़ा विरोधाभास भी है, एक बहुत ही गहरी बात। एक तरफ सल्तनत की दौलत का ये आलम है कि शाही बावर्ची खाने में रोजाना 2020 ऊंटों का गोश्त पकाया जा रहा है ताकि इंसानों, जिन्नों और परिंदों की इतनी बड़ी फौज का पेट भरा जा सके। लेकिन दूसरी तरफ बादशाह सुलेमान की अपनी हकीकत क्या है? वो इतनी अकूत दौलत के बावजूद शाही खजाने से एक पाई भी अपनी जात के लिए नहीं लेते थे। इसके बजाय वो खजूर के पत्तों से खुद अपने हाथों से टोकरियां बनाते और उन्हें बाजार में बेचकर अपनी रोजी रोटी कमाते थे। मतलब ताकत और दौलत के बिल्कुल चरम पर होकर भी उनके अंदर कितनी जबरदस्त आजीजी और विनम्रता थी। अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि भाई वो क्या चीज थी जिसने इस पूरी सल्तनत को एक पल में खतरे में डाल दिया? तो मैं आपको बता दूं, उनके पास एक खास अंगूठी थी। इस अंगूठी पर अल्लाह का इस्म आज़म नक्श था और असल में इसी अंगूठी में पूरी कायनात की बादशाही छुपी हुई थी। जब भी उन्हें अपनी अंगूठी उतारनी होती तो वो इससे अपनी सबसे भरोसेमंद कनीज अमीना के हवाले कर देते थे। और सच बताऊं तो यहीं से उनकी सबसे बड़ी आजमाइश की शुरुआत होती है। हुआ कुछ यूं कि एक दिन एक चालाक और सरकश शैतान ने जादू के जरिए हूबहू सुलेमान का रूप धर लिया। बिल्कुल वही चेहरा, वही आवाज, वही लिबास। वो अमीना के पास गया और उसने अंगूठी मांग ली। अब जाहिर है अमीना को जरा भी शक नहीं हुआ और उसने अंगूठी थमा दी। जैसे ही उस शैतान ने अंगूठी पहनी, कायनात की तमाम ताकतें उसके ताबे हो गई और वो जाकर सुलेमान के तख्त पर बैठ गया। और जब असली सुलेमान बाहर आए तो सोचिए क्या हुआ होगा। अमीना ने उन्हें पहचानने से ही इनकार कर दिया। जो बादशाह हवाओं का रुख मोड़ देता था, उसे अपने ही महल से बेदखल कर दिया गया। और फिर शुरू होता है वो 40 दिन का मुश्किल दौर। पहले दिन सुलेमान महल से निकाले जाते हैं, उनके अपने ही दरबान उन्हें धक्के देकर बाहर कर देते हैं। अगले 39 दिनों तक जो इंसान सोने के तख्त पर बैठता था वो दरिया किनारे तपती रेत पर मछुआरों के साथ मजदूरी करता है। उनकी दिन भर की मजदूरी पता है क्या होती थी? सिर्फ 2 मछलियां। रिवायतों में आता है कि ये 40 दिन की आजमाइश इसलिए आई क्योंकि उनकी गैर मौजूदगी में या उनके इल्म के बिना उनके घर में उनकी एक बीवी ने बुत परस्ती शुरू कर दी थी। आखिरकार 40वें दिन वो शैतान डर कर अंगूठी समंदर में फेंक देता है और वही अंगूठी सुलेमान को अपनी मजदूरी में मिली एक मछली का पेट चाक करने पर वापस मिल जाती है, बिल्कुल किसी चमत्कार की तरह। अच्छा, इस दौरान जब सुलेमान महल से बाहर थे तो अंदर क्या चल रहा था? सुलेमान के एक बहुत ही ज्ञानी वजीर थे, आसिफ बिन बरखिया। जब सुलेमान वापस लौटे तो उन्होंने आसिफ से पूछा कि तुम तो इतने ज्ञानी हो, तुम तो उस शैतान को पहचान सकते थे, फिर तुम खामोश क्यों रहे? आसिफ का जवाब ना बहुत ही हिकमत भरा था।
انہوں نے کہا کہ وہ جانتے تھے کہ یہ اللہ کا حکم ہے اور یہ آزمائش کا وقت گزرنا طے ہے۔ شیطان آصف سے اپنے لیے حکم لکھنے کو کہتا تھا، مگر آصف کا کہنا تھا کہ ان کا قلم ظلم لکھنے کے لیے تیار نہیں تھا، اس لیے انہوں نے اس ایشوریہ فیصلے کے آگے خاموشی اختیار کر لی۔ سلیمان اور آصف بن برکھیا کے بیچ اسی گفتگو میں ایک بہت ہی کمال کی مثال آتی ہے، ہدہد پرندے کی، اور سچ کہوں تو یہ میری پسندیدہ مثالوں میں سے ایک ہے۔ ہدہد کی خاصیت یہ ہے کہ وہ زمین کی گہرائیوں میں چھپا پانی بھی صاف صاف دیکھ سکتا ہے، لیکن حیرت کی بات دیکھیے، اتنی تیز نظر ہونے کے باوجود وہی پرندہ مٹی کی ایک معمولی سی پرت کے نیچے چھپے شکاری کے جال کو نہیں دیکھ پاتا اور اس میں پھنس کر اپنی جان گنوا بیٹھتا ہے۔ آخر ایسا ہوتا کیوں ہے؟ اور اس کا جواب ہمیں پیغمبر سلیمان کی اس بے حد گہری بات سے ملتا ہے۔ انہوں نے کہا، جب اللہ کی طرف سے کوئی امر مقدر یعنی ایشوریہ حکم آ جاتا ہے تو انسان کی آنکھیں اندھی ہو جاتی ہیں۔ مطلب جب اوپر والے کا فیصلہ آ جائے نا تو بڑے سے بڑے گیانی یا طاقتور کی نظر بھی دھوکا کھا جاتی ہے۔ چاہے انسان کتنی بھی اونچائی پر کیوں نہ ہو، نیتی کے فیصلوں سے بچنا ممکن نہیں ہے۔ اس پوری داستان کا یہ ایک بہت بڑا سبق ہے۔ خیر، اب ان کی زندگی کے ایک اور بڑے امتحان کی طرف بڑھتے ہیں۔ سلیمان کو ان کے والد پیغمبر داؤد سے وراثت میں 1000 شاندار گھوڑے ملے تھے۔ اب یہ کوئی عام گھوڑے نہیں تھے، یہ اپنی تیزی اور خوبصورتی میں بالکل بے مثال تھے۔ جب یہ کھڑے ہوتے تو 3 پیروں پر اپنا پورا وزن ڈالتے اور چوتھے پیر کا انگوٹھا بڑی نزاکت سے زمین کو چھوتا۔ ایک شام سلیمان ان گھوڑوں کا معائنہ کر رہے تھے۔ ان کی خوبصورتی نے انہیں ایسا منترمگھ کر دیا کہ انہیں سورج ڈھلنے اور اپنی عصر کی نماز کے وقت کا دھیان ہی نہیں رہا۔ اب یہاں نا ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے جسے دور کرنا بہت ضروری ہے۔ اکثر لوگ سوچتے ہیں یا کئی روایتوں میں غلط طریقے سے بتایا گیا ہے کہ نماز چھوٹنے پر سلیمان نے غصے میں آ کر ان بے زبان جانوروں کی گردنیں کاٹ دیں، لیکن یہ ایتہاسک اور تارکک سچ سے بالکل الٹ ہے۔ ذرا سوچئے، ایک پیغمبر کبھی بے گناہ جانوروں پر ظلم کیسے کر سکتا ہے؟ اصلیت تو یہ ہے کہ انہوں نے بے حد شفقت اور پیار سے گھوڑوں کے پیروں اور گردنوں کو دھویا اور مالش کی، کیونکہ وہ گھوڑے اللہ کی راہ میں وقف تھے۔ اور پھر یہاں ہوتا ہے ایک زبردست چمتکار جسے رد شمس کہا جاتا ہے۔ سلیمان کو اپنی غلطی کا گہرا افسوس ہوا اور انہوں نے اللہ سے دعا کی، اور پھر اللہ کے حکم سے ڈوبا ہوا سورج واپس افق پر آ گیا تاکہ سلیمان اپنی عصر کی نماز وقت پر ادا کر سکیں۔ اور جیسے ہی نماز پوری ہوئی، سورج واپس تیزی سے غروب ہو گیا اور آسمان پر ستارے چمکنے لگے۔ یہ واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ سچی توبہ اور پچھتاوے میں کتنی طاقت ہوتی ہے کہ وہ ایشوریہ مدد کو چمتکار میں بدل دے۔ لیکن دیکھیے، آزمائشوں کا یہ سلسلہ یہیں ختم نہیں ہوا۔ اب جو واقعہ ہے وہ شاید ان کا آخری اور سب سے زیادہ دردناک امتحان ہے۔ محض ایک چھوٹا سا لفظ انشاءاللہ، یعنی اگر اللہ نے چاہا، یہ کہنا بھول جانے کا کتنا بڑا اثر ہو سکتا ہے، یہ یہاں دیکھنے کو ملتا ہے۔ ایک رات سلیمان نے جوش میں کہا کہ وہ اپنی 70 بیویوں کے پاس جائیں گے تاکہ ہر ایک سے ایک ایسا بیٹا پیدا ہو جو اللہ کی راہ میں لڑے، لیکن وہ انشاءاللہ کہنا بھول گئے۔ نتیجہ کیا ہوا؟ 70 کی بجائے صرف ایک بیوی حاملہ ہوئی، اور جو بچہ پیدا ہوا نا، وہ مکمل انسان نہیں تھا بلکہ اس کا جسم ادھورا تھا۔ اس واقعے کا کلائمیکس سچ میں دل دہلا دینے والا ہے۔ سلیمان اس ادھورے بچے سے بہت پیار کرتے تھے۔ ایک دن دربار میں انہوں نے دیکھا کہ موت کا فرشتہ یعنی ملک الموت انسانی روپ میں آیا ہے اور اس بچے کو بڑی عجیب اور گہری نظروں سے گھور رہا ہے۔ ظاہر ہے سلیمان گھبرا گئے۔ انہوں نے اپنے دربار کے شیطانوں سے کہا کہ بچے کو آسمان کی بلندیوں میں گھنے بادلوں کے بیچ چھپا دو۔ انہوں نے ایسا ہی کیا، لیکن جو لکھا ہے وہ تو ہونا ہی ہے۔ کچھ ہی دیر میں آسمان سے ایک بجلی چمکی اور اس بچے کا بے جان شریر سلیمان کے تخت پر آ گرا۔ اب یہاں ایک بہت ہی حیرت انگیز بات پتہ چلتی ہے۔ موت کا فرشتہ اس دن بچے کو اس لیے نہیں گھور رہا تھا کہ اسے اس بچے کو زمین پر مارنا تھا۔ وہ تو یہ سوچ کر حیران تھا کہ بھائی، مجھے تو اللہ کی طرف سے حکم ملا ہے کہ اس بچے کی روح آسمان کی بلندیوں میں بادلوں کے بیچ نکالنی ہے، اور یہ بچہ تو یہاں زمین پر بیٹھا ہے۔ فرشتہ سوچ رہا تھا کہ یہ زمین پر بیٹھا بچہ اچانک بادلوں تک کیسے پہنچے گا۔ یہ ایک کمال کی ڈرامیٹک آئرنی ہے۔ خود سلیمان نے بچے کو بچانے کے لیے جو تدبیر کی نا، اسی نے بچے کو اس کی لکھی ہوئی موت کی جگہ تک پہنچا دیا۔ تو آخر میں یہ پوری داستان ہمارے سامنے ایک بہت گہرا سوال کھڑا کرتی ہے۔ سلیمان کے پاس دنیا کی سب سے بڑی سلطنت تھی، ہواؤں پر حکمرانی تھی، جنوں پر قابو تھا،
لیکن کیا ایشوریہ تقدیر کے سامنے انسان کی یہ ساری طاقت آخرکار محض ایک بھرم ہے، ایک ایلیوژن؟ جب سلیمان کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تو وہ سجدے میں گر پڑے۔ وہ سمجھ گئے تھے کہ اللہ کی مرضی کے بنا انسان کی کوئی بھی تدبیر کام نہیں آ سکتی۔ ہماری مہتواکانکشائیں کتنی بھی بڑی کیوں نہ ہوں، ہم اس ایشوری حقیقت سے آزاد نہیں ہو سکتے۔ تو دوستوں، اسی گہرے وچار کے ساتھ ہم آج کے اس ایکسپلینر کو یہیں روکتے ہیں۔ اس بارے میں ضرور سوچئے گا۔